پېښور کې پرل کانټیننټل هوټل میں خیبر پختونخوا معلومات تک رسائی کے قانون 2013 کے حوالے سے آر ٹی آئی و دیگر حکام کا کہنا تھا کہ 8000 سے زائد مرد و خواتین نے معلومات تک رسائی کے لیے مختلف اداروں میں درخواستیں دیں، جن میں 5000 افراد کو براہ راست معلومات فراہم کی گئی۔ اسی طرح 2000 افراد کو اداروں سے معلومات نہ ملنے کی صورت میں کمیشن نے معلومات فراہم کی۔ حکام کے مطابق بعض جگہ صحیح انفارمیشن فراہم نہیں کی گئی۔ انفارمیشن پرووائڈ کرنے کا ذمہ دار ایک پبلک انفارمیشن آفیسر ہے، پی آئی او، جو کہ ایک سرکاری ملازم ہے۔ تو وہ ظاہر ہے کہ جب یہ نئے نئے یہ چیز آئی تو ان کا تو ایک وہ کانسیپٹ بھی نہیں تھا اس کے بارے میں کیا ہے، لیکن اس میں جب یہ ہے کہ ایک سٹیزن کو انفارمیشن دی جاتی ہے تو پبلک انفارمیشن آفیسر سرٹیفائی کرتا ہے کہ یہ ٹو دی بیسٹ آف مائی نالج یا ریکارڈ یہ کریکٹ ہے۔ حکام کا کہنا تھا کہ وقت گزارنے کے ساتھ ساتھ شفافیت کے عمل میں بہتری آ رہی ہے۔ اس موقع پر شرکاء نے بتایا کہ جب وہ کسی بھی ادارے کو معلومات تک رسائی کے لیے درخواست دی جاتی ہے، اس پر عمل درآمد نہیں کیا جاتا، اس عمل کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ کیونکہ یہ ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں بھی پتہ نہیں تھی، تو عام لوگوں کو بالکل بھی، گاؤں کے لوگوں کو، جیسے ہمارے یو سی میں جو عام لوگوں ہیں، ان ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، ان کو تو بالکل بھی پتہ نہیں ہے۔ تو ان کو ہم آگے یہ پہنچائیں گے، ان کو سمجھائیں گے کہ یہ چیزیں بھی ہیں، یہ آپ لوگوں کے رائٹس ہیں جو آپ لوگ ان کو اویل کر سکتے ہو۔ کوئی ادارے تھا وہ نہیں کرے، ان کو درخواست دے دو وہ ردی کے بل گرا دیتے ہیں، درخواست پہ درخواست دو لیکن کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا۔ اب ان سے توقعات ہے کہ اگر یہ عمل پہ پورے اترے تو بس ٹھیک ہے، ورنہ تو وہی درخواست پہ درخواست دیں گے، وہ کچھ نہیں ہوگا۔ اس موقع پر حکام و شرکاء نے اس بات پر زور دیا کہ پبلک فنڈز کے منصفانہ استعمال کے لیے مختص شدہ فنڈز کے استعمال میں شفافیت اور بجٹ سازی کے عمل میں عوامی شمولیت اور ان کو تفصیلات سے آگاہ کرنا ہوگا۔ کیمرہ مین